اس بات پر. زمین پر گری ہوئی چیز یا پیسے ملے تو کیا کرنا چاہیے؟ کسی غریب کو دینا چاہیے؟ اگر 100 روپے ملے تو اس میں سے کتنے غریب کو دیں؟ زمین پر گری ہوئی کوئی چیز اگر آپ کو ملتی ہے تو سب سے پہلے اس کے بارے میں یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس کے مالک کو تلاش کرنے کی کوشش کریں. اس معاملے میں بڑی سختی کی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہاں تک فرمایا ہے کہ 1 سال تک آپ اسے استعمال نہیں کر سکتے. اس زمانے میں چونکہ اطلاعات کے ذرائع ایسے ہی ہوتے تھے, اعلان کرائیں, پوچھیں, اگر اس کے بعد یہ معلوم ہو جائے کہ کوئی ایسی شکل نہیں ہے اور اس کے مالک تک پہنچنا ممکن نہیں تو پھر اللہ کی راہ میں خرچ کریں اور ساری کر دیں.